अस्सलाम वालेकुम। हम आज सूरह कदर की दो आखिरी आयतें हैं। तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूह फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र सलामुन हिय हत्ता मतलइल फ़ज्र। ये दो आयतें हैं आखिरी, इनका तर्जुमा देखेंगे। तनज़्ज़लु, तनज़्ज़ल जो है ना, ये नाजिल उर्दू में इस्तेमाल होता है, नाजिल होना। तो उसी से नज़ला से मिलता ये निकला है तनज़्ज़ुल। अब ये ज़े के ऊपर तशदीद है, तो ये एक चीज़ की तकरार को या उसकी शिद्दत को ज़ाहिर करता है। तो तनज़्ज़ल का मतलब उतरना, तो तंज़ील नाजिल होना, उतरना। तनज़्ज़ुल उतरते रहना, उतरते रहते हैं। कौन उतरते रहते हैं? यानी मुसलसल उतरते रहते हैं, एक के बाद एक, एक के बाद एक, और बहुत बड़ी तादाद में उतरते रहते हैं। अल मलाइका, तो मलाइका, मलाइका का लफ्ज़ हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं, तो इसका तर्जुमा नहीं करेंगे। मलाइका उतरते रहते हैं, फरिश्ते उतरते रहते हैं। वाह, और अर्रूह, रूह भी उतर जाती, और रूह का तर्जुमा नहीं करेंगे, इसको थोड़ा डिस्कस करेंगे। और रूह भी उतरती है अल्लाह के हुक्म से। फ़ीहा, ये रात की शब कदर की बात हो रही थी, जो कि रमज़ान के आखिरी अशरे में मिलती है। फ़ीहा, फ़ी का मतलब अंदर, हा मुअन्नस में उसके, अंदर उसके। ये फ़ी का मैंने बताया था कि ड्यूरिंग के लिए भी फ़ी इस्तेमाल होता है। तो ड्यूरिंग दैट नाइट, फ़ीहा, उस रात के अंदर, उस लैल के अंदर, उस रात के अंदर क्या उतरता है? मलाइका और रूह। और एक दफ़ा नहीं उतरते, उतरते रहते हैं बार बार। बी इज़्ने, ये बी जो है साथ, जैसे बिस्मिल्लाह में इज़्न, इज़्न जो है ना, हुक्म को कहते हैं। हुक्म, हुक्म के साथ उतरते रहते हैं। किसके हुक्म से? रब्बिहिम, रब, रब का तर्जुमा रब है। हिम, इनका, ये मलाइका और रूह का जो रब है, इनका, जो इनका रब है उसके हुक्म से उतरते रहते हैं। यानी ये मलाइका अपने रब के हुक्म से, रूह भी अपने रब के हुक्म से उतरती। मिन, अभी उतरते क्यों हैं? मिन का मतलब फ्रॉम, से। ये कहां से उतरते हैं? मिन कुल्ले, तमाम, अमरिन, अमर, ये अमर में आपको एक गुजारिश करूंगा। ये यहाँ पे जहाँ बादशाहत होती है, ये अरबों में जब बादशाहत है, तो बादशाह जब कुछ कहना चाहता है तो वो एक हुक्मनामा जारी करता है, ऑर्डर। उसको मलिक कहते हैं, बादशाह को। तो अमर मलकी, तो अमर मलकी जो होता है वो, उसका मतलब है कि बादशाह का हुक्म। तो ऑर्डर को अमर कहते हैं। और ये इज़्न, ये भी हुक्म है, ये इंस्ट्रक्शन है। इंस्ट्रक्शन या डायरेक्शन, डायरेक्टिव, डायरेक्टिव दिया जाए, कोई इंस्ट्रक्शन दी जाए, तो इंस्ट्रक्शन क्या दी गई? उतरो और उतरते रहो। और क्या लेके उतरो? ऑर्डर लेके उतरो। कोई ऑर्डर है जिसको लेकर ये उतरते रहते हैं, ये फरिश्ते और रूह। सलाम, अब ये सलामुन है। सलाम का मतलब आम, सलाम का मतलब सलामती, और सलामुन का मतलब आम सलामती, आम सलामती।
یعنی جنرل امیونٹی، جنرل امیونٹی، جنرل یا جنرل پیس، جنرل امیونٹی، IMMUNITY، جنرل جنرل پیس، عام سلامتی، یہ پیس ہے سب کے لیے وداؤٹ اینی ریسٹرکشن، سب کے لیے سلامتی ہی۔ اب یہ سوچنے کی بات ہے کہ اگر سب کے لیے سلامتی ہے تو کیا شب قدر میں ایکسیڈنٹس نہیں ہوتے، ناگہانی اموات نہیں ہوتی، لوگ بیمار نہیں ہوتے اور بیماروں کو تکلیف نہیں ہوتی؟ تو پھر یہ سلامتی، اس پہ سوچنا پڑے گا، اس پہ غور کریں گے اگر اللہ نے توفیق دی تو۔ ہیا کا مطلب یہ وہ ہیا کا مطلب وہ، ہوا جو ہے وہ مذکر، ہیا وہ مؤنث، یہ لیلا ہے، لیلا کا مطلب رات، وہ بھی مؤنث میں، تو اسی لیلا کے تناسب سے یہاں پہ ہیا آیا، اگر لیل ہوتا تو پھر ہوا آتا۔ عام سلامتی ہے وہ رات لیلۃ القدر والی، حتیٰ کا مطلب انٹل، یہ ہم اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں، حتیٰ کہ، یہ کہ ہم نے اپنی طرف سے لگایا، یہ اردو میں سابقے لاحقے بڑے ہوتے ہیں، تو حتیٰ تب تک، یا حتیٰ کہ کیا ہو جائے، انٹل وٹ ٹائم، مطلع، یہ طلوع کا لفظ ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں، طلوع ہونا، مطلع طلوع ہونا یا طلوع ہو جانا، الفجر فجر کا، فجر کے طلوع ہو جانے تک، یہ رات جو ہے لیلۃ القدر والی عام سلامتی کی رات ہے، جنرل امیونٹی کی رات ہے، جنرل پیس کی رات ہے، جنرل بلیسنگ کی رات ہے۔ اب تھوڑا اس پہ غور کرتے ہیں۔ یہ تنزل تو ہم دیکھ چکے کہ کیا ہے، یہ بار بار اترنا، یعنی کہ گروہ در گروہ اترتے رہنا۔ ملائکہ، فرشتے، اب فرشتوں میں عام طور پہ یہ آپ کو اس کی تفسیر ملے گی جی، روح کیا ہے جی، حضرت جبرائیل علیہ السلام ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام تو خود فرشتے ہیں، تو ملائکہ سے وہ الگ کیسے ہو گئے؟ یہ سوچنے کی بات ہے۔ میں ایک طالب علم ہوں، آپ بھی ایک طالب علم ہیں، نہ میں کوئی عالم ہوں نہ آپ کوئی عالم ہے، شاید آپ ہوں، میں تو نہیں ہوں، لیکن ایک سوچنے کی بات ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام اگر روح ہیں تو وہ فرشتوں میں کیوں گنے جاتے ہیں؟ تو میں نے اس پہ غور کیا، جو مجھے سمجھ آیا میں آپ کو عرض کر رہا ہوں، یہ کوئی فائنل نہیں ہے، یہ میں ایک اسٹوڈنٹ ہوں، جو مجھے سمجھ آئی وہ میں آپ کو عرض کر رہا ہوں، آپ بھی اس پہ غور کریں، تحقیق کریں۔ تو روح کیا ہے؟ میں نے اس پہ آیتیں سرچ کی، روح پہ اور امر پہ، تو مجھے 2 آیتیں ملی، بورڈ پہ کہیں جگہ نہیں ہے، چلیں ادھر تھوڑا بنا لیتے ہیں جگہ۔ سورہ بنی اسرائیل ہے، بنی اسرائیل، اس کو سورہ اسرا بھی کہتے ہیں۔ سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 85 ہے، اس میں کہا گیا ہے کہ روح اپنے رب کے امر سے ہے۔ روح کہاں سے نکلی؟ یعنی پہلے امر ہوتا ہے اور پھر اس امر سے روح بنتی۔ پہلے امر ہوتا ہے، یہ امر ہوا اس آیت میں کہ پہلے امر ہوتا ہے، اس امر سے روح بنتی۔ یسألونک عن الروح قل الروح من امر ربی، روح از کمنگ فرام امر، اللہ کے امر سے پیدا ہو رہی ہے روح۔ اب امر کیا آرڈر ہے؟ اب یہ دیکھیں کہ ہم اگر اس کی ترتیب بناتے ہیں تو اللہ کا ایک ارادہ ہے، اللہ تعالیٰ کچھ کرنا چاہتے ہیں، اس کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے آرڈر دیا، ہو جا، کن ہو جا، تو اس کن کا جو پہلا مظاہرہ ہے
उस अमर का पहला मुजाहिरा रूह है। ये रूह जो है सबसे अमर होते ही रूह क्रिएट हो जाती है। अच्छा, अब रूह होती क्या, इसकी तशरीह सूरह यासीन में, ये अमर की तशरीह सूरह यासीन आयत नंबर 82, अमर की तशरीह है। ये अमर क्या है? इन्नमा अमरुहु इज़ा अरादा शैअन अन यकूला लहू कुन फयकून, कि अमर जो है वो कुन फयकून है। अमर कुन फयकून है। पहली आयत में क्या था? अमर से रूह बनती है, और यहाँ इस सूरह यासीन में कह रहे हैं कि अमर से कुन फयकून हो जाता है। तो इसका मतलब है कि जो रूह है वो कुन फयकून की तजल्ली है। दोबारा सुन लें, अमर जो है अल्लाह का, ये आयत नंबर इसलिए दिए ताकि आप इनको पढ़ें। अमर जो है अल्लाह का, उससे रूह बन रही है, और अमर की वजाहत सूरह यासीन में अल्लाह ताला ने फरमाई है कि अमर कुन फयकून की तजल्ली है। अब हम देखते हैं कि ये तजल्ली जो है इसके बारे में हमें क्या मालूमात मिलती है। एक होती है जी रोशनी। रोशनी हमें नजर भी आती है, और कुछ रोशनी ऐसी हुई होती है जो हमें नजर नहीं आती। साइंस की तारीफ के मुताबिक मेरी आवाज़ भी रोशनी है, इसको इनविजिबल स्पेक्ट्रम कहते हैं। तो रोशनी है, नज़र आने वाली या ना नज़र आने वाली। हमारा जो विजिबल स्पेक्ट्रम है वो बहुत छोटा सा है, इनविजिबल स्पेक्ट्रम लामहदूद है। तो जो इनविजिबल स्पेक्ट्रम है वो भी इसमें शामिल है रोशनी में। विजिबल स्पेक्ट्रम प्लस इनविजिबल स्पेक्ट्रम, यानी नजर आने वाली रोशनी और ना नजर आने वाली रोशनी, दोनों शामिल हैं इसमें। रोशनी के पीछे, रोशनी किस बुनियाद पे कायम है? मजहब बताता है कि रोशनी अल्लाह नूर समावाति वल अर्द, ज़मीन और आसमान की रोशनी अल्लाह के नूर पे कायम है। चाहे वो नज़र आने वाली रोशनी है, चाहे वो ना नज़र आने वाली रोशनी। एटम की रोशनी हमें आंखों से नहीं नज़र आती, लेकिन है, साइंस ने साबित किया। तो वो ये जो एटम की भी रोशनी, मॉलिक्यूल्स की रोशनी, हमारी आवाज़ की लहरों की रोशनी, रेडियो एक्टिव रोशनी, टेलीविज़न की ट्रांसमिशन की रोशनी, या जितनी भी विजिबल इनविजिबल स्पेक्ट्रम, माइक्रोवेव की रोशनी, ये जितनी भी रोशनियां हैं नज़र आने वाली या ना नज़र आने वाली, ये अल्लाह के नूर पर कायम है। अल्लाह नूर समावात वल अर्द, कि ज़मीन, समावात और ज़मीन के जितने भी फंक्शंस हैं, जितनी भी चीज़ें हैं, जितनी मखलूक है, सारी जिस रोशनी पे बनती है वो रोशनी अल्लाह के नूर से पे खड़ी हुई है। अल्लाह का नूर अगर आप बीच में से माइनस कर दें, रोशनी गायब हो जाएगी, यानी हम सब गायब हो जाएंगे, ख़त्म हो जाएंगे, नाबूद हो जाएंगे। ये मज़हब ने हमें बताया अल्लाह नूर समावात वल अर्द। अब ये नूर जो है ये रूह पर कायम है। अब रूह किस पे कायम है? अल्लाह के अमर पे, वो जो हमने इससे पीछे देखा था। तो अमर से रूह बन रही है, रूह से नूर बन रहा है या उससे निकल रहा है, उस नूर पे रोशनी खड़ी हुई। ये एक चेन ऑफ एक्शन है। अच्छा, अब रूह नाजिल हो रही है, इसका मतलब है कि तजल्ली नाजिल हो रही है। रूह जो है वो तजल्ली नाजिल हो रही है। यहां पर तजल्ली नूर से ज्यादा तेज होती, क्योंकि रूह जो है वो अल्लाह की सिफात पे है, अल्लाह के इरादे पर है। उतरते रहते हैं मलाइका, और तजल्लियां अल्लाह की उतरती रहती इस मुबारक रात में। और वो क्या लेके आती हैं, वो कहाँ से आती हैं? वो अल्लाह के अमर के अंदर से आती हैं। ये वही तरतीब, अमर है, अमर से रूह है, रूह से नूर है, नूर से रोशनी। ठीक है। मिन कुल्li अम्र, सलाम, ये सलामती है ये रात
ہی حتی مطلع الفجر. یہ تھوڑا سا مطلع الفجر کے بارے میں تھوڑا بتا دوں کہ جو لوگ سحری پہ اگر آپ کبھی اس کا آسمان کا مشاہدہ کریں تو 2 قسم کی صبح ہوتی ہے. ایک کو کہتے ہیں صبح صادق، ایک ہوتی ہے صبح صادق اور ایک ہوتی ہے صبح کاذب. کاف الف کا زال بے. پہلے صبح کاذب آتی ہے، اس کے بعد صبح صادق آتی ہے. ہوتا ہی ہے کہ صبح کاذب کیا ہوتی ہے کہ پہلے جو مشرق جہاں سے سورج نکلنا ہے اس سائڈ پہ ایک روشنی پھوٹتی ہے. وہ روشنی ایسے اسکیٹرڈ ہوتی ہے، یعنی وہ اگر یہاں پہ سورج نکلنا ہے اس جگہ سے تو یہاں ایک روشنی بکھری ہوئی روشنی پھیلے گی دونوں طرف بکھری ہوئی روشنی پھیلے گی. اب یہ روشنی پھر غائب ہو جائے گی، تھوڑی دیر بعد یہ غائب ہو جائے گی، 5-10 منٹ رہتی ہے، اس کے بعد غائب ہو جاتی ہے. اور پھر آپ کا جو مشرق ہے جہاں سے سورج نکلنا ہے وہ بالکل ڈارک ہو جاتا ہے. وہ جھوٹی صبح ہوتی، کاذب جھوٹے ہو جاتے ہیں. اس وقت فجر شروع نہیں ہوتی. اس کے بعد ایک روشنی پھوٹتی ہے ادھر سے، یہ سورج والی جگہ سے، وہ سیدھی دھاگے کی طرح اوپر چڑھتی ہے. اسے خیط الابیض بھی کہا ہے قرآن میں، کہ دھاگے کی طرح چڑھنے والی روشنی وہ ہے صبح صادق کی روشنی. سچی صبح، صادق سچے کو کہتے ہیں، سچی صبح وہ دھاگے کی طرح جو اوپر چڑھتی ہے. خیط الابیض بھی کہا ہے، سفید دھاگا اللہ تعالیٰ نے قرآن میں اس کو. تو جو خیط الابیض کی طرح چڑھتی ہے وہ ہے مطلع الفجر، فجر کا طلوع ہونا. کہ روزے کا جہاں حکم آتا ہے تو وہ کھاؤ جب تک خیط الابیض نہ نکلا. وہ سفید دھاگا یعنی صبح صادق والا دھاگا سیدھی اوپر چڑھتی ہے وہ، اور اس وقت کھانا بند کر دو اور مغرب تک کھانا مت کھاؤ اور پھر مغرب کے بعد افطار کر لو. وہ جو احکامات ہیں. تو یہ صبح صادق اور صبح کاذب کا فرق تھا. مطلع الفجر وہی جو سفید دھاگا جو نکلتا ہے اس کاذب کے جانے کے بعد، وہ ہے مطلع الفجر. وہاں تک سلامتی رہتی ہے، وہ ایک ٹائم ہے رات شروع ہونے کے بعد سے لے کر صبح طلوع ہونے تک، فجر طلوع ہونے تک. سلامتی ہے یہ رات. تو میں نے جو اس پہ غور کیا مجھے یہ سمجھ آئی کہ دیکھیں لیلۃ القدر جو ہوتی ہے وہ سلامتی ہے. کس سینس میں سلامتی ہے؟ کیا اس رات میں لوگ گرتے نہیں ہیں، انہیں چوٹ نہیں لگتی، یا کوئی ایکسیڈنٹس نہیں ہوتے، ناگہانی موتیں نہیں ہوتی، قتل نہیں ہوتے اس رات میں؟ ہوتے، سب ہوتے. دنیا ویسے ہی چلتی رہتی ہے. تو سلامتی کیا ہے اس میں؟ اس میں سلامتی یہ ہے کہ جو شخص اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ کرے گا اس کے اوپر امن آ جائے گا، اس کے اوپر سلامتی آ جائے گی. تسلیم کرنا، اردو میں ایک لفظ استعمال ہوتا ہے تسلیم کرنا. تسلیم کرنا، ایکسیپٹ کرنا. تو یہ جو سلامتی ہے یعنی اللہ تعالیٰ کے پاس اپنے آپ کو سبمٹ کرنے کی جو یہ رات ہے، یہ بڑی اسپیشل رات ہے. اور عام معافی جسے کہتے ہیں نا کہ عام معافی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ میں جب فتح ہوا مکہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عام معافی کا اعلان کر دیا. عام معافی کیا ہوتی ہے؟ جو بھی ہے سب کو ایکسیپٹ کر لو. جو کہہ رہا ہے نا کہ میں معافی چاہتا ہوں اس کو ایکسیپٹ کر لو، اس کے اوپر سوال جواب نہیں کرنا ہے. ایکسیپٹ ہو ایور کمز، تسلیم کر لو اس کو جو آ کے کہتا ہے. جو چھجے کے نیچے کھڑا ہو گیا وہ معاف ہے. یہ عام سلامتی، عام معافی. تو ہم یہ عام سلامتی کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ جس نے رجوع کیا اس کو اللہ تعالیٰ قبول کر لیتے ہیں. یعنی صرف اللہ کی طرف منہ کر کے کھڑے ہونا، قبلے کی طرف منہ کر کے کھڑے ہونا، یا اللہ کی طرف رجوع کرنا. رجوع کرنے والے کو قبول کر لیا جاتا ہے اس رات میں. ایسی کئی روایت آپ کو ملیں گی کہ اللہ تعالیٰ عبادتیں قبول کرتے ہیں. قبولیت کی رات ہے یہ. تو یہ سلام ہی حتی مطلع الفجر. تو ڈھونڈنے کا اس لیے ذکر ہے. یہ جو یہاں پہ یہ صورت ختم ہوتی ہے اور اللہ تعالیٰ نے توفیق دی تو ہم انشاءاللہ اگلی صورت کوئی دیکھیں گے اس میں اس کے بعد.
باقی آپ اس پہ غور کریں. جو میرے ذہن میں آیا میں نے آپ کو عرض کر دیا. اور جس طرح میری ذمہ داری ہے قرآن پہ غور کرنا، آپ کی بھی ذمہ داری ہے، میری اپنی ذمہ داری ہے، آپ کی اپنی ہے. تو آپ بھی کوشش کریں. ہو سکتا ہے کہ اس سے زیادہ بہتر خیالات اور اس سے زیادہ بہتر انڈرسٹینڈنگ آپ کے دماغ میں اللہ تعالیٰ ڈال دیں. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن کی صحیح انڈرسٹینڈنگ اور عمل کی توفیق دے. تو یہ میری دعا ہے آپ کے لیے، آپ بھی میرے لیے دعا کریں. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں کوئی اور صورت دیکھیں گے، اس کا ترجمہ.